अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। इमरान खान साहब गुज़श्ता कई महीनों से लॉन्ग मार्च की रट तो उन्होंने लगाई हुई थी, लेकिन अभी फाइनली जाकर उन्होंने तारीख का ऐलान कर दिया है और वो फ्राइडे को लॉन्ग मार्च कर रहे हैं। प्लान उनका क्या है? क्या वो बैठेंगे? क्या वो धरना देंगे? क्योंकि उनका मेन जो असल जो मुतालबा है वो ये कह रहे हैं कि इंतखाबात जल्द अज जल्द होने चाहिए, लेकिन हुकूमत वक्त बिल्कुल इंतखाबात के लिए तैयार नहीं है। और हमारी खबर भी यही है कि अगर इस मुल्क में इंतखाबात होने हैं तो वो अगले साल अगस्त सितंबर से पहले इंतखाबात होना जो है वो मुश्किल है। तो इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। पीटीआई के रहनुमा एक वजीर मुमलिकत भी हैं, अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद है। अली साहब, क्या प्लान है आपका? आपने ऐलान तो कर दिया है, कब आएंगे, कैसे पहुंचेंगे इस्लामाबाद, प्लान क्या है? क्या आप धरना देंगे मतलब, या आकर सिर्फ एक जलसा करके और वापस घर चले जाएंगे? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदना मोहम्मद। आदिल भाई, आप मुल्क से बाहर हैं, मेरी दुआएं आपके साथ हैं, अल्लाह ताला आपको हिफाजत में रखे। ये जो मार्च है इंशाल्लाह जुमे के दिन से जो है वो स्टार्ट होगा और ये बतदरीज आगे बढ़ता जाएगा। और 4 तारीख खान साहब ने जो है वो अभी अगर फाइनल कुछ और चेंज ना हुआ तो 4 नवंबर को फिर यहाँ पहुंचना है। बीच में मुख्तलिफ जगहों पे स्टॉप ओवर होगा और खैबर पख्तूनख्वा से और गिलगित वगैरह से, बल्तिस्तान और कश्मीर से भी जो काफिले हैं वो भी पहुंचेंगे। लेकिन खान साहब का जो कॉन्वॉय है और उनका जो मार्च वहां से स्टार्ट होगा तो उसमें हमें तवक्को है कि इंशाल्लाह आवाम इतनी निकलनी है कि वो आप तेजी से कर भी नहीं सकेंगे, तो उसमें मुख्तलिफ जगहों पे रुकना पड़ेगा रात को। अब यहाँ पहुंच के आपका जो सवाल है कि क्या एक जलसा होगा या एक धरना होगा, मैं उस पे अभी श्योरिटी के साथ तो कुछ नहीं कह सकता। लेकिन जो कुछ भी होगा आईन और कानून के अंदर होगा और आईन आपको जो है वो जलसे की भी इजाजत देता है और एक पीसफुल सिटिंग की भी इजाजत देता है। लेट्स सी कि खान साहब अब आखिर में क्या फैसला करते हैं। बहरहाल ये तो फाइनल हो गया, ऐलान भी हो गया, दिन भी डिसाइड हो गया, जगह भी डिसाइड हो गई कि लाहौर से निकलेगा, जुमे को निकलेगा, मुख्तलिफ जगहों पर स्टॉप ओवर होगा, खैबर पख्तूनख्वा से भी काफिले निकलेंगे। उस तरफ से परवेज खान खटक साहब उसको लीड करेंगे या वजीर आला साहब, जाहिर है वो पार्टी के कारकुन भी हैं और साथ में हम उनके होंगे। दुआ करें कि इंशाल्लाह हम तो पीसफुल हैं। राना सनाउल्लाह साहब को भी अल्लाह ताला कोई अक्ल के नाखुन दे और इंशाल्लाह ये एक पीसफुल मार्च एक बड़े मकसद के लिए है। और वो क्या है, वो ये नहीं है कि इमरान खान को वजीर आजम बनाओ या कोई और ऐसा कोई डिमांड। सिंपल सी 1 पॉइंट एजेंडा है कि अर्ली इलेक्शन कॉल करें, जो हमारा एक राइट है, और इलेक्शन हो, अवाम अपना फैसला करें और सब अपने अपने घर को जाएं। इदारों पर भी जो गैर जरूरी प्रेशर पड़ रहा है, जो सियासत की छींटे उन पर भी उड़ रहे हैं, वो भी एक तरफ हो जाएंगे, वो भी अपना काम स्टार्ट कर देंगे और सब लोग अपना अपना काम शुरू कर देंगे। तो एक नया इलेक्शन सबके फायदे में है और उससे पार्लियामान भी काम करना शुरू कर देगा और मुल्क आगे बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो ये एक बहुत बड़े मकसद के लिए है और मैं तमाम पाकिस्तानियों को भी कहूंगा कि वो इसमें अपना हिस्सा जरूर डालें अगर आप समझते हैं कि पाकिस्तान को हकीकी तौर पे आजाद होना चाहिए। लेकिन अली मोहम्मद खान साहब, जो नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट है कि आप सिर्फ आर्मी चीफ तैनात करने के लिए इमरान खान साहब जो है वो मुल्क को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं और ये पूरा लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, तो ये जो आपका दावा है कि लाखों लोग आएंगे, तो लाखों लोग क्या सिर्फ इसलिए आ रहे हैं कि मुल्क उससे डिस्टेबलाइज हो और सिर्फ इमरान खान को मौका मिले कि वो नया आर्मी चीफ लगाएं? देखिए, जिस आदमी की जितनी सोच होती है वो उसके मुताबिक ही बात करता है। तो मियाँ साहब की शायद आर्मी चीफ तक ही सोच है। आर्मी चीफ हमारे मुल्क का एक बहुत अहम ओहदा है, लेकिन सब कुछ नहीं है। इस मुल्क में आर्मी चीफ से आगे और उसके पीछे भी बहुत चीजें हैं। वो मुल्क है, वो अवाम है, वो एक बहुत बड़ी गवर्नमेंट होती है। आर्मी चीफ जो है वो डिफेंस मिनिस्ट्री के नीचे एक ओहदा है, सबसे अहम ओहदा है मुल्क के दिफा का। लेकिन उसके साथ साथ जब एक हुकूमत बनती है उसमें और बहुत से बेशुमार काम होते हैं। इकोनॉमी इस वक्त मुश्किल सूरत हाल में है। आपकी जो मुल्क में जो और मामलात हैं
جو آپ کی ایجوکیشن ہے، جو آپ کی ہیلتھ ہے، فورن افیئرز ہیں، بے شمار ہیں امور سلطنت، امور مملکت ہیں جن کو بہتری کی طرف لے کے جانا ہے. جو 6 کی جی ڈی پی چھوڑ کے گئے تھے وہ ابھی 1-2 کی میں رل رہی ہے، اس کو واپس ٹھیک کرنا ہے. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے، امپورٹ ایکسپورٹ کے ایشوز ہیں، بے شمار مسئلے مسائل ہیں. تو ان سب پہ عمران خان صاحب کی نظر ہے. جو بھی نئی حکومت آئے گی اس نے یہ سب کچھ کرنا ہے. اب میاں صاحب کی 25 کلومیٹر تو یہ کرنے سے رہی ان کی جو حکومت ہے. پنجاب بھی ان کے پاس نہیں ہے، پختونخوا بھی ان کے پاس نہیں ہے، کشمیر گلگت بلتستان میں بھی ہماری حکومت ہے. لے دے کہ سندھ ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ ابھی تو یہ ساجھیداری انہوں نے بنائی بھی ہے عمران خان صاحب کے بغض میں، بغض عمران میں. لیکن خان صاحب کو ایک طرف کر دیں تو پیپلز پارٹی نون میں جتنی محبت ہے آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے. ابھی پتہ نہیں میاں صاحب وزیر اعظم بن گئے ہیں، پتہ نہیں وہ روڈ وہ کب بنائیں گے. اب تو ان کے پاس اختیار بھی ہے، ان کو چاہیے وہ روڈ بنائیں جس پہ انہوں نے زرداری صاحب کو جو ان کے بیان کے مطابق گھسیٹنا تھا. تو اب ان کے تو آپس کے یہ تعلقات ہیں. آپ کو پتہ ہے دیر از نو لو لاسٹ بٹوین پیپلز پارٹی اینڈ نون لیگ. تو سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے تو میاں صاحب کے پاس ہے کیا؟ صرف مرکز کی جو ہے 2-3 بڑی وزارتیں، بجلی اور پانی اور گیس اور فورن افیئرز اور فائنانس منسٹری. باقی ملک میں ان کا ابھی ان کے پاس کیا مینڈیٹ ہے؟ تو ایسی حالت میں وہ ملک کو کدھر لے کے جا سکتے ہیں؟ تو کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ایک نیا الیکشن ہو اور یہ لان تان اور یہ ہرزہ سرائی اور ایک الزامات اور پتہ نہیں کیا کتنا گند مچ گیا ہے پاکستان کی سیاست میں پچھلے 6 مہینوں میں. عادل شاہ زیب آپ مجھے بتائیں کیا آپ کو یہاں ایک طرح کا ایک سانس لینے میں مشکل نہیں پیش آ رہی اس وقت جو صورتحال ہے؟ ارشد شریف صاحب کو دیکھیں کہ کیا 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 وہ اس قابل تھے کہ ایک دیار غیر میں جا کے وہ کارنر ہو کے اکیلے کر کے مار دیا گیا. پتنی کس نے ان کو شہید کیا ہے، لیکن جس نے بھی کیا ہے شہید تو کیا ہے. اب ارشد شریف چاہے اس سے آپ ایگری کریں نہ ایگری کریں، ہمارے بدن کا ٹکڑا نہیں تھا، ہمارے بدن کا حصہ نہیں تھا. آپ ہمارے بدن کا حصہ نہیں ہے، میں نہیں، ہم سب نہیں ہیں. ایک ہمارے ملک کا ایک سٹار پرفارمر، ایک ٹاپ کا جرنلسٹ جو ہے وہ ایسے ہی جو ہے لوگ شہید ہو جائیں گے. بس 2-3 دن ہم ماتم کریں گے، پھر جو ہے آگے پھر نئی کہانی شروع ہو جائے گی. ایک نئے ثانیہ کا انتظار کریں گے. یہ کب تک ہم کریں گے عادل شاہ زیب؟ میرے خیال میں there has to be a stop to all this. اور for a starter let's make sure کہ ہم سب ایز اے ریاست، ایز اے پاکستانی، ایز اے نیشن یہ تہیہ کریں کہ ہم نے ارشد شریف کے قاتلوں کو جو ہے کیفر کردار تک پہنچانا ہے. اور وہ جو بچی آج اس کے کفن پہ روئی ہے، میں آپ کو کہتا ہوں عادل شاہ زیب، اس کی بچی کے رونے سے اللہ کا 7واں عرش رویا ہوگا. جس طرح اس چھوٹی بچی نے اپنے باپ کے لیے اس کے جو آنسو بہے ہیں، یہ ناقابل برداشت ہے. ارشد شریف صاحب کے ساتھ جو ہوا ہے یہ ہر پاکستانی کی کہانی ہے. اور اس میں کچھ لوگوں پہ جو ہے جو چھینٹے اڑ رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں سب کو چاہیے کہ جس کا دامن صاف ہے اس کا انتظام کرے کہ اس کا پراپر 100% کلیئرٹی کے ساتھ اس کی انویسٹیگیشن ہو. اور آج کی جو جنریشن ہے، میں سب کو کہہ رہا ہوں، یہ وہ جنریشن نہیں ہے، یہ نہیں برداشت کرے گی، یہ کوئی آئی واش برداشت نہیں کرے گی. میں حکومت کو بھی کہہ رہا ہوں، میں حکومت کو وارن کر رہا ہوں. علی محمد خان صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا کہ دیکھیں یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں ان سے کافی حد تک میں متفق ہوں، لیکن نہ کسی کے پاس ثبوت ہے نہ کچھ اور چیز ہے، اور ایک مذموم مہم جو ہے وہ ادارے کے خلاف چلائی جا رہی ہے. اور کچھ لوگ جو ہیں سوشل میڈیا پر یہ لٹرلی پورٹرے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ارشد شریف کے مرڈر کے پیچھے شاید جو ہے وہ کچھ اور مقاصد تھے اور ادارے کو بھی وہ بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب کیا ایسی جو چیزیں ہیں اس کو رد نہیں کیا جائے اور اس کا سدباب نہ کیا جائے؟ نہیں، میں بغیر ثبوت کے تو میں آپ کی بات کے ساتھ ہوں، بغیر ثبوت کے تو کسی پہ الزام نہیں لگانا چاہیے. لیکن یہ بھی تو ایک حقیقت ہے نا کہ ایسے حالات پیدا ہوئے کہ شہید ارشد شریف کو he had to leave the country، ان کو ملک چھوڑنا پڑا. وہ حالات کیوں پیدا ہوئے؟ بے شمار ان پہ ایف آئی آریں کٹیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہ جب ملک سے باہر گئے سب کو پتا تھا کہ اپنے جان کے خوف سے گئے. میاں شہباز شریف صاحب کی جو حکومت ہے ان کی انٹیریئر منسٹری کی رسپانسبلٹی تھی اور فورن منسٹری کی بھی. ان کو اپنے اس بین الاقوامی معیار کے ایک انٹرنیشنل لیول کے سٹینڈرڈ کے ایک محب وطن پاکستانی جرنلسٹ سے انہوں نے رابطہ کیا، ان کو بتایا کہ ارشد صاحب آپ کے خدشات ہم ایڈریس کریں گے، آپ واپس آئیں، ہم آپ کو اسٹیٹ پروٹیکشن دیں گے. کیا یہ رسپانسبلٹی آپ بتائیں عادل شاہ زیب صاحب، یہ شہباز شریف کی پاکستانی حکومت کی نہیں تھی
کہ اپنے اس پاکستانی کی جان کی حفاظت کرتے. ان کو پتا تھا کہ وہ جان کے خوف سے گئے ہیں. اگر ان کے پاس جو مصدقہ اطلاعات تھیں کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے تو ان کو ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے تھی. کوئی ایک دفعہ بھی رابطہ کیا ہے کہ بھائی آپ واپس آئیں, کیوں باہر گئے ہیں, ہم آپ کو پروٹیکشن دیں گے. اگر کوئی پولیٹیکل ازائلم کے لیے جاتا ہے یا کوئی ویسے ہی چلا جاتا ہے, جیسے بھی آپ ایک ٹرپ پہ گئے ہیں, وہ ایک علیحدہ چیز ہے. لیکن جب سب کو پتا تھا اور انہوں نے بار بار یہ کہا بھی, میرے خیال میں کئی بار انہوں نے اس کا ذکر کیا اپنے ویلاگز وغیرہ میں, کہ وہ اپنی جان کے لیے اور اپنے اس سیفٹی کے لیے گئے ہیں باہر. میرے خیال میں شہباز صاحب کی اور خاص کر بلاول بھٹو زرداری صاحب کی رسپانسبلٹی, رانا ثناء اللہ صاحب کی بھی تھی کہ ان کو کال کرتے, ان کو کہتے کہ سر آپ کو کیا مسئلہ ہے, اگر آپ کو کوئی خدشات ہیں ہم اس کو دور کریں گے. پاکستان اپنے ایک مستند صحافی کی جان کی حفاظت کر سکتا ہے. آپ کے خیالات سے ہم ایگری نہ کریں, نہیں کرتے, حکومت نہ کرے ایگری, ہم آپ کے خیالات سے ڈفر کرتے ہوئے آپ کی جان کی حفاظت کریں گے. اگر اس طرح کی کوئی کوشش ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہت اچھی فضا پیدا ہوتی, لیکن انہوں نے نہیں کیا. ان کے اور مسئلے اور چیزوں میں وہ پڑے میں. لیکن میں پھر بھی یہ آپ کی بات سے میں ایگری کرتا ہوں, میں نے پہلے دن سے یہ بات کی ہے کہ جب تک کوئی کنکریٹ ثبوت نہ ہو ایسے کسی پہ ہاتھ بھی انگلی بھی نہیں اٹھانی چاہیے. لیکن بہرحال اس بات پہ تو ہم ایک پیج پہ ساری قوم ہے نا کہ اس کی امپارشل انویسٹیگیشن ہو, ایسی انویسٹیگیشن جو وہ نہ ہو جو لیاقت علی خان صاحب کی ہوئی یا جو بینظیر بھٹو شہید کا آج تک پتہ نہیں چلا. ضیاء صاحب ہوا میں پورے ٹاپ براس کے ساتھ اڑ گئے, شہادتیں ہوں گی تمام ہمارے اس کی اس زمانے کی ملٹری لیڈرشپ کی, اس کا آج تک کوئی پتہ نہیں چلا. تو یہ تو کب تک اس طرح چلے گا؟ یہ اس پہ نہیں کوئی قوم معاف کرنے لگی. اس کا ہمیں ریزلٹ چاہیے, قوم کو ریزلٹ چاہیے, صحافی برادری کو ریزلٹ چاہیے. اگر ہم نے اس ملک میں کوئی ایسی فضا قائم کرنی ہے جس میں ہر کسی کو یہ احساس ہو کہ بھائی میں اپنا کام کروں گا, اگر میں کوئی غلط کام کروں گا تو مجھے کوئی مارے گا نہیں, عدالت میں لے کے جائے گا, عدالت میں ثابت کرے, الٹا لٹکا دے, عدالت پھانسی چڑھا دے. لیکن اس طرح نہیں کہ ملک کے بیٹے جو ہیں اپنی جان کے خوف سے ملک چھوڑ کے جائیں. یہ تو ملک تو ریاست تو ماں جیسی ہوتی ہے عادل شاہ زیب, ماں ہوتی ہے ریاست. ماں سے کوئی بیٹا بھاگتا ہے تو پھر ستیلی ماں ہو گئی. ہم نے اس ماں کو ماں رکھنا ہے, تو اس لیے رسپانسبلٹی آج بھی the buck stops with the government of Pakistan to ensure کہ impartial investigation ہو. اور چاہے کوئی کہے نہ کہے, ایون ارشد شریف صاحب کی فیملی بھی نہ کہے, حکومت کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہمارا ایک سٹیزن ایک دیار غیر میں مارا گیا. بھائی مذاق ہے کوئی؟ امریکہ کو کوئی مار کے دکھائے, یو کے کا کوئی مار کے دکھائے, پوری ریاست پیچھے چڑھ جاتی ہے اس ملک کے. اس وقت سینئر صحافی, تجزیہ کار, کالمسٹ آسمہ شیرازی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آسمہ, بادی النظر میں لگ رہا ہے کہ شاید یہ معاملہ خدا نہ خواستہ لیکن تصادم کی طرف بھی جا سکتا ہے, لانگ مارچ کی اگر بات کریں. جی بالکل, عمران خان صاحب کی جو یہ ان ایکسپیکٹڈ کال ہی ہم کہہ سکتے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے وہ جمعے کو لانگ مارچ کا اعلان کرنے والے تھے اور یہ کہا جا رہا تھا کہ جمعے کو وہ لانگ مارچ کریں گے, بلکہ انہوں نے کہہ بھی دیا تھا کہ جمعے کے دن وہ لانگ مارچ کا اعلان کریں گے. لیکن اچانک کل منگل تھا اور منگل کو انہوں نے یہ اعلان کر دیا. بہرحال اب جو ان کی تیاری ہے یا جس طرح سے وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی منصوبہ ہے یا کوئی طریقہ واردات ہے, جو بھی ہے, جس طرح کی بھی باتیں ہیں, اس سے ایک تصادم کا خطرہ یا ایک محاذ ذرائع کا خطرہ بالکل موجود ہے. کیونکہ عمران خان صاحب نے جو ٹاسک دیا ہے ہماری اطلاعات کے مطابق اپنے تمام ایم این ایز کو, اور جو 36 ڈسٹرکٹس ہیں پنجاب کی, وہاں پہ جو انہوں نے, کیونکہ وہ پنجاب سے ہی لانگ مارچ شروع کر رہے ہیں, اور یہ بھی ایک بہت انٹرسٹنگ بات ہے کہ پچھلی دفعہ انہوں نے خیبر پختونخوا سے کیا تھا اور ان کو تھا کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ ان کے ساتھ خیبر پختونخوا سے نکلیں گے, لیکن ان کی حوصلہ افزا تعداد وہاں سے نہیں آئی تھی. اس دفعہ ان کو شاید کچھ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ضرور ہے پرویز الہی صاحب کی حکومت کے اوپر, اس لیے فیصلہ انہوں نے یہی کیا کہ پنجاب اور پھر جی ٹی روڈ, اور جی ٹی روڈ کا پریشر جو ہے وہ وفاقی حکومت اور اداروں کے اوپر جو ہے وہ ڈالا جائے. تو ہماری اطلاع یہ ہے کہ انہوں نے اپنی جتنی بھی پنجاب کی ڈسٹرکٹس ہیں ان میں سب سے اپنے جو اہم چیدہ اراکین ہیں, ایم این ایز ہیں, جن کو کہ ٹکٹ دینا ہے, ان کو انہوں نے باؤنڈ کیا ہے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ لے کے آئیں گے, اور ایک مخصوص تعداد جو کہ 5 سے 7 ہزار کے قریب جو ہے وہ بتائی جاتی ہے کہ وہ آپ ان کو لے کے اس لانگ مارچ کے اندر شریک ہوں گے. تو اگر اس حساب سے دیکھا جائے تو ان کی تیاری بہت زیادہ ہے. لیکن دلچسپ بات ہوگی اگر عوام اتنی بڑی تعداد میں ان کے ساتھ نکل کے آ سکتے ہیں. گزشتہ جتنے بھی ہم نے دیکھے ہیں لانگ مارچز, اس میں ظاہر ہے کہ اتنی بڑی تعداد نہیں ہے, مگر اس بار آزاد کشمیر میں ان کی حکومت
हुकूमत है, इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा में और पंजाब में। तो इस्लामाबाद तो चारों तरफ से इमरान खान साहब की हुकूमतों के अंदर जो है वो घिरा हुआ है। तो अब देखना यही है कि क्या इमरान खान साहब इतनी बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में लोगों को इस्लामाबाद की तरफ लाने में कामयाब हो सकते हैं या नहीं। आसपा ऐसी सूरत हाल में जब ऑब्वियसली आप देख रही हैं कि मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुंच सकते हैं, और फिर आपका जो गुज़श्ता कॉलम था, कुछ खदशात का भी आपने इजहार किया था, वो भी आपकी नजर में जो है खारिज अज़ इम्कान नहीं है ये, लेकिन साथ साथ में मुज़ाकरात भी चल रहे थे। क्या आप समझते हैं कि वो मुज़ाकरात वाला जो बाब था वो बंद हो चुका है? देखिए, जो खतरा और खदशा है वो बिल्कुल अपनी जगह पे मौजूद है, और ये जो ब्रीफिंग थी ये किसी और ने नहीं बल्कि ये खुद आर्मी चीफ ने ब्रीफिंग दी थी, और उनसे बार बार ये जब सवाल भी किया गया था तो बार बार ये बात हुई थी कि अगर अनारकी फैलेगी, अगर स्टेट के की रिट को चैलेंज किया जाएगा, अगर आप एक फसाद की सूरत पैदा कर देंगे, अगर महाजराई होगी, अगर लोगों की किलिंग्स होंगी खुदा न खास्ता, तो फिर सिस्टम डीरेल हो सकता है, फिर मार्शल लॉ के इम्कानात को आप कतई तौर पर मुस्तरद नहीं कर सकते। तो अब ये जो सूरत हाल है, जाहिर है कि एक इतनी क्लैरिटी के साथ इतना एक लाउड एंड क्लियर मैसेज है जो कि दिया जा चुका है, और दूसरी जानिब जो महाजराई है उस महाजराई का नतीजा ये निकल सकता है खुदा न खास्ता के सिस्टम डीरेल हो जाए, और ये नहीं डीरेल होना चाहिए कतई किसी सूरत में भी। लेकिन उसके बावजूद इमरान खान साहब अगर इस मैसेज के बावजूद, इस लाउड एंड क्लियर स्टेटमेंट के बावजूद, या कहना चाहिए कि इस मामले के बावजूद कि पाकिस्तान के जाहिर है कि अगर सिस्टम डीरेल होता है, मार्शल लॉ लगता है, तो फिर तो इंतखाबात नहीं हो पाएंगे, और ये इमरान खान साहब जानते हैं कि इंतखाबात नहीं हो पाएंगे। फिर क्या वजह है कि इमरान खान साहब जो है वो इतना बड़ा रिस्क ले रहे हैं, और वो ये समझते हैं कि इस मामले को जो है सिर्फ और सिर्फ सड़कों के ऊपर जो है वो तय किया जाना है, जबकि हुकूमत एक अपनी जगह पे मौजूद है कि इंतखाबात जो है वो किसी सूरत वक्त से पहले जो है वो हुकूमत करवाने के उसमें नहीं है, और एक साफ तरह से इनकार भी हो चुका है। जहाँ तक मुज़ाकरात का मामला है तो हमारी इत्तला ये है कि ये खुद प्रेसिडेंट साहब ने ये दरखास्त, इत्तलात है कि दरखास्त की थी आर्मी चीफ से भी और इदारों से भी, और उसके बाद एक फैसिलिटेटर का किरदार जो है वो सामने आया था इदारों की तरफ से कि आप मिल बैठे, लेकिन फैसला जो था या फैसला जो है वो सियासी कुव्वतों ने करना है। तो हमारी इत्तलात ये हैं कि जो भी एक मुख्तसर सी हिलजुल हुई थी उसका भी कोई नतीजा नहीं निकला, बल्कि आज हमारे प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब ने ये कह भी दिया कि उन्होंने कहा कि किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, और इमरान खान साहब मुज़ाकरात में कतई तौर पर इंटरेस्टेड जो है वो नहीं है, ये उनका राना सनाउल्लाह साहब का कहना था। सो अब सूरत हाल ये है कि एक तरफ इमरान खान साहब ने आज भी जो खिताब किया है वो कहते हैं कि मैं इनसे बात नहीं करूंगा, दूसरी जानिब वो लॉन्ग मार्च लेके आ रहे हैं, तीसरी जानिब जो है वो अभी तक उनके ये भी अज़ाइम भी बिल्कुल क्लियर नहीं है कि आया वो हुकूमत गिराना चाहते हैं, निगरान सेटअप बनवाना चाहते हैं, फौरी इलेक्शंस में भी 3 महीने का वक्त जो है वो मौजूद है। तो अभी तक ये मालूम नहीं हो पा रहा कि इमरान खान साहब के असल मकासद जो हैं वो क्या हैं, और फिर वो ये बात कहते हैं कि उनको ही सिर्फ पता है कि ये मामला जो है वो क्या है, किस तरह का लॉन्ग मार्च होगा, मंसूबा क्या है। तो मेरा ख्याल है इससे बहुत ज्यादा एक अबरू उठ रहे हैं इस मामले के ऊपर कि ये ऐसी सिचुएशन और ऐसे पैगामात के बाद भी अगर इमरान खान साहब महाजराई पे हैं और तसादुम चाहते हैं और इस्लामाबाद की तरफ बढ़ना चाहते हैं, तो इसका नतीजा क्या होगा? अच्छा चलें, ये तो आसमां ये मामला तो चलते रहेंगे, साथ में एक दफा फिर ये सुनीद भी आ रही है कि शायद पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो पंजाब में अदम एतमाद ले आए। मौजूदा हालात में जब एक तरफ लॉन्ग मार्च शुरू हो रहा है, इसके कुछ चांसेस आपको नजर आ रहे हैं कि वहां पे अदम एतमाद आ जाए? देखिए, अभी तो गवर्नर राज की भी बातें हमने सुनी है, लेकिन ये मामला अभी सुप्रीम कोर्ट के अंदर है। जैसा कि आपको मालूम है कि ये सुप्रीम कोर्ट ने इसकी समाअत शुरू कर दी है। तो अब ऐसे लगता है कि कहीं ना कहीं अगर जो भी फेस सेविंग जिसको भी फेस सेविंग मिलेगी या जिस तरह की फेस सेविंग भी हो सकती है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सामने आ सकती है इमरान खान साहब को। यानी कहा जा सकता है कि आप पार्लियामेंट में वापस आ जाएं, और हुकूमत से कहा जा सकता है कि आप थोड़ा सा अपनी नजर सानी कर ले वगैरह वगैरह। ये बहुत हाइपोथेटिकल किस्म की सिचुएशन है, लेकिन एक बात जो बिल्कुल सामने है वो ये कि
सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार मौजूद है कि तौहीन अदालत का जो पहले भी इमरान खान साहब ने जो वादे किए और उसके बाद फिर उन्होंने उस पर अमल दरामद नहीं किया, तो अब उनको बाउंड कैसे किया जा सकता है? वो कहते हैं तहरीरी तौर पर आप इमरान खान साहब से लिखवा के लाएं, जो आज समाअत हुई है। तो ऐसे लगता है कि हो सकता है कि आगे जाके सुप्रीम कोर्ट का जो प्लेटफॉर्म है उसके जरिए से इमरान खान साहब किसी ना किसी मामले पर किसी ना किसी नतीजे पर पहुंचे, और इसी तरह से हुकूमत भी किसी नतीजे पे पहुंच सकती है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अलावा कोई भी ऑप्शन जो है वो गैर आईनी ऑप्शन तस्वुर किया जाएगा, और तवक्को की जा सकती है। आज आपने देखा कि स्टॉक मार्केट काफी पॉइंट्स नीचे आई है, सिर्फ इसलिए कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की तरफ चीजें बढ़ रही हैं। फिर चाइना का बहुत इंपॉर्टेंट दौरा है प्राइम मिनिस्टर का, जिसमें कि ये बात हो रही है कि वो वहां पे कुछ रीस्केड्यूल करने की आपके जो कर्जे हैं, तो ऐसी सूरत में कोई भी मुल्क आपको कैसे पैसे देगा जब वहां पे एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी। तो ये वो सारी चीजें जिसकी बुनियाद के ऊपर हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल है कि वो किस तरह से इसको डील करे। अलबत्ता आज जो राना सनाउल्लाह साहब ने हमारे प्रोग्राम में कहा है कि आर्टिकल 245 जो है वो इन्वोक किया जाएगा, फौज को बुलाया जाएगा, रेंजर्स को तलब किया जाएगा, और वो जरूर प्रेजेंस उनकी रहेगी। जो फर्स्ट लेयर है वो पुलिस की होगी, उसके बावजूद अगर तसादुम होता है तो फौज भी मौजूद होगी। तो मेरा ख्याल है कि ये अब अगर सिचुएशन बनती है तो इसका जो भी नतीजा निकलेगा इसके जिम्मेदार जाहिर है कि खान साहब होंगे, क्योंकि इस वक्त सिर्फ एक ही चीज है जिसके ऊपर इमरान खान साहब जोर दे रहे हैं, वो है सड़कों का रास्ता। वो पार्लियामेंट में वापसी की बात नहीं कर रहे हैं, वो मुज़ाकरात की बात नहीं कर रहे हैं। गो कि उन्होंने कोशिश की और उनके सदर जो हैं उनके साबिक अहम रुकन रहे हैं उनकी असेंबली के, उनके पार्टी के, उनकी तरफ से भी आ रहा है कि वो फैसिलिटेशन चाहते थे और वो मुज़ाकरात चाहते थे। अब अगर उसके बावजूद मुज़ाकरात हो रहे हैं तो इसका नहीं हो रहे, तो इसका मतलब ये है कि बारगेन करने की कोशिश इमरान खान साहब की कुछ और मामलात के ऊपर होगी, और वो क्या मामलात होंगे वो जाहिर है कि नवंबर के बिल्कुल इख्तिताम पे जो कुछ तैनातियां हैं उनसे मुतालिक भी जुड़े हो सकते हैं। आसमा शिराजी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। इस वक्त बिलाल अजहर कयानी हमारे साथ मौजूद हैं, वज़ीर आज़म के तर्जुमान हैं बराए एनर्जी सेक्टर भी और मईशत पे भी बड़ी अच्छी उनकी ग्रिप है। बिलाल साहब, कैसे, हाउ डू यू प्लान टू स्टॉप इमरान खान फ्रॉम मार्चिंग इनटू इस्लामाबाद? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि ये इन्होंने एक तमाशा लगाया हुआ है, ये लगाए रखें क्योंकि इन्होंने मसरूफ़ रहना है। इमरान खान साहब ने ये जो पिछली दफ़ा इनके पास 4 साल इक़्तिदार रहा भी है, और ये जो जाली इक़्तिदार था जिस तरीके से ये भी सबको पता है, तो उससे पहले इनका सियासत का तर्ज रहा ही है कंटेनर की एक सियासत, धरनों की सियासत, इंतशार फैलाना, नफरत फैलाना, मुस्लिम लीग नून के खिलाफ, नवाज शरीफ साहब के खिलाफ नफरत फैलाना, इनकी सियासत की बुनियाद ही है। तो अभी भी वो एक एक्टिविटी के हिसाब से बस लोगों को उकसाते हैं। ये लॉन्ग मार्च इसी का हिस्सा है। जो मई में इनकी लॉन्ग मार्च, सो कॉल्ड लॉन्ग मार्च थी, उसका भी नतीजा आपने देख लिया था कि सुबह जब ये 7 साढ़े 7 बजे पहुंचे, मुड़ के देखा तो पीछे 25 गाड़ियां भी नहीं थी। जो आमतौर पर हमारी जमात में तो यूनियन काउंसिल के चेयरमैन भी इससे ज़्यादा जलसों रैलियों में ले आते हैं खुद ही कॉल दिए बगैर। तो ये हकीकत थी। तो बहरहाल ये अपना एक तमाशा लगाना चाह रहे हैं, मगर हाँ, इनकी एक ये भी तारीख है कि ये हमेशा लॉन्ग मार्च और पॉलिटिकल एक्टिविटी के नाम पे वायलेंस भी प्रमोट करते हैं, इंतशार भी फैलाते हैं, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन भी क्रिएट करते हैं, खुद स्टेज पे खड़े होकर ये बातें करते हैं। तो यकीनन हुकूमत की यही अवलीन तरजीह है कि जो हमारे शहरी हैं उनकी राइट्स प्रोटेक्ट हों, उनके लिए कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पीटीआई की वजह से कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो बने उससे कोई हमारे सिटीजन्स को कोई परेशानी ना हो। तो यही हमारी अवलीन तरजीह है। बाकी हुकूमत अपना काम जारी रखेगी, इंश्योर करेगी कि कोई भी कानून अपने हाथ में ना ले सके और जो हमारे शहरी हैं उनके राइट्स का तहफ़्फ़ुज़ हो। और हुकूमत ने जो एक जिम्मेदारी उठाई भी है पीटीआई की हुकूमत का गंद साफ करने की, पिछले चंद माह से आपने देखा है कि हम इन्हीं का किया हुआ गंद साफ कर रहे हैं, हमारी रियासत साफ कर रही है, मईशत में बिलखुसूस काम कर रही है, वो काम जारी रखेगी। देखिए, वो गुज़श्ता लॉन्ग मार्च को अगर थोड़ा सा साइड पे कर दें, इस वक्त तो देखें पंजाब में उनकी गवर्नमेंट है, पुख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत है, कश्मीर में उनकी हुकूमत है, गिलगित बल्तिस्तान में उनकी हुकूमत है। तो अगर तो वाकई उनके साथ लोग निकल आते हैं, फिर आप क्या करेंगे? देखिए, मैंने जैसे आपसे पहले कहा, हुकूमत की अवलीन तरजीह ये होगी कि कोई भी कानून अपने हाथ में ना ले जिसका एक ट्रैक रिकॉर्ड इमरान खान साहब खुद और इनकी जमात दिखा चुकी है।
تو حکومت انشور کرے گی کہ قانون کوئی بھی اپنے ہاتھ میں نہ لے، بلا وجہ ہمارے شہریوں کے لیے کوئی پریشانی کا سبب نہ بنے. جس طرح یہ پہلے پارلیمان پہ حملہ کر چکے ہیں، جس طرح یہ پی ٹی وی پہ حملہ کر چکے ہیں، جس طرح ہمارے اداروں کی پریمیسز کے اوپر شلواریں لٹکا چکے ہیں، اس طرح کے یہ کام نہ کر سکیں، یہ حکومت انشور کرے گی اور یہ اس کا انشور کرنا کام بنتا ہے. باقی ان نے جو تماشا تموشا لگاتے رہیں جی، یہ جو جعلی بیانیہ ان نے چلایا ہوا ہے، جھوٹ اور پروپیگنڈا کی بنیاد پہ جو سیاست کا سلسلہ ہے، یہ اکسانے والا سلسلہ ہے، اس کی بھی حقیقت اب سائفر لیکس کے حوالے سے آپ کے سامنے آ گئی ہے. اب توشہ خانہ کے اندر یہ کرپٹ ثابت ہو گئے ہیں، فورن فنڈنگ کے اندر یہ کرپٹ ثابت ہو گئے ہیں. یہ ابھی 50 ارب کی جو ڈکیتی ہے وہ اس کا بھی معاملہ چل رہا ہے. تو یہ ان کی یہ جو اور یہ جعلی جو حقیقی آزادی کا بیانیہ تھا، یہ بیرونی سازش کا بیانیہ تھا، وہ بھی سائفر لیکس میں سامنے آ گیا کہ کس طرح انہوں نے کہا کہ کھیلیں اس معاملے پہ، کھیلیں جانتے ہوئے اس چیز کو کہ اس میں کوئی اس بات میں کوئی حقیقت نہیں ہے. انہیں جان بوجھ کے سازش کی ایک کہانی بنائی اور یہ اپنی سیاست کو چلانے کے لیے، اپنی کرسی کو بچانے کے لیے، کرسی سے چمڑنے کے لیے یہ ملک کی دفاع کو بھی داؤ پہ لگانے کے لیے تیار ہیں، ہمارے ڈپلومیٹک تعلقات کو بھی داؤ پہ لگانے کے لیے تیار ہیں. یہ شخص کچھ بھی داؤ پہ لگانے کے لیے تیار ہے. دیکھیں کیانی صاحب، اصل معاملہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات تو آپ کو کرنے ہوں گے. اگر واقعی ان کے ساتھ ہزاروں لاکھوں لوگ اگر نکل آتے ہیں، وہ تو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ الیکشن کروا دیں، تو جو بھی صورتحال آگے نظر آ رہی ہے اس میں آپ کو انوالو اور انگیج کرنا پڑے گا تحریک انصاف. دیکھیے، جیسے کہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا، یہ حقیقی آزادی تو ایک تماشا ہے، ایک ان کا ایک کہانی ہے جو انہیں بنی ہے. حقیقی آزادی تو عوام کو اب ان سے چاہیے. فورن فنڈڈ جماعت تو یہ ہے. ووٹانگ کرکٹ لمیٹڈ پہ $2.2 ملین کی بات تو ان پہ نکلی ہے. تو اس جواب تو ان نے دیگر چیزوں کے دینے. خیر، ان نے ایک تماشا چلایا ہوا ہے اکسانے کا. یہ پروپیگنڈا کے استاد ہیں، تو یہ وہ سلسلہ کر کے چل رہے ہیں. باقی بات رہی، دیکھیں حقیقی آزادی اور یہ الیکشن واقعی چاہتے ہوتے تو نو کانفیڈنس موشن جب فائل ہوتی، اس سے پہلے ان کو پتا تھا نو کانفیڈنس موشن آ رہی ہے. ان کے پاس پورا موقع تھا کہ یہ الیکشن کال کرتے. ان کے پاس بطور وزیر اعظم اختیار بھی تھا، مگر اصل بات یہ نہیں تھی کہ الیکشن ہو، اصل یہ تھی کہ یہ کرسی سے چمڑے رہیں. اب ان کو الیکشن چاہیے کیونکہ کرسی ان کے ہاتھ سے گئی. ان کو سائفر بھی اور یہ چیزیں تبھی یاد آئیں جب کرسی ہاتھ سے چلی گئی. جب ہر غیر آئینی اقدام جو یہ اٹھانا چاہتے تھے کرسی سے چمڑنے کے لیے، وہ جب فیل ہو گیا تو تبھی ان کو یہ سائفر اور یہ چیزیں یاد آئیں. اور دوسری بات یہ کہ یہ تو آ کے اسمبلیوں سے استعفے دے گئے تھے، اب آ کے الیکشن بھی لڑنا چاہتے ہیں مگر اسمبلیوں میں بھی نہیں جانا چاہتے. خود وزیر اعظم جب تھے تو اپوزیشن لیڈر کا ہاتھ ملانے کو تیار نہیں تھے. اتنی تو ان کی ایگو جو ہے، ان کی جو انا جو ہے وہ ان کے آگے تھی کہ ان کو اب ملکی مفادات، پارلیمانی جو روایات ہیں، یہ چیزیں پیچھے چھوڑ کے ان کی انا کی وجہ سے یہ ان چیزوں پہ کرنے کا تیار نہیں تھے. تو حکومت دیکھیں، حکومت اپنی مدت پوری کرے گی، حکومت اپنی ذمہ داری نبھائے گی. حکومت ان کو لا اینڈ آرڈر سچویشن نہیں کریٹ کرنے دے گی، اور حکومت اور کولیشن جو پارٹنرز ہیں الیکشنز کے حوالے سے جو بھی فیصلے کرنے ہوں گے وہ انشاءاللہ آپس میں بیٹھ ہی کرے گی. ابھی تو حکومت کا یہی ارادہ ہے انشاءاللہ کہ اپنی مدت بھی پورے کرے گی، اور عمران خان صاحب سے کوئی ڈکٹیشن لینے کی نہ ہمیں ضرورت ہے، نہ ہماری حکومت لے گی، اور انشور کرے گی کہ کسی قسم کا بھی یہ تصادم نہ پھیلائے اور کسی قسم کی بھی یہ قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں. جی ویسے آپ کی جماعت میں ایک رائے یہ بھی پائی جاتی ہے، خود شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ کئی دفعہ ہمارے شو میں کہہ چکے ہیں کہ آرمی چیف کی تعیناتی جلد کر دی جائے. ایسا کچھ آپ کو ہوتا نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ اگر یہ تعیناتی ہو جاتی ہے تو شاید لانگ مارچ کا اتنا امپیکٹ نہیں رہے گا. دیکھیے، ہماری حکومت نہ اس کو ضرورت ہے اور نہ ہی وہ ایسا کرے گی کہ عمران خان کے کہنے پہ یا اس کی وجہ سے کوئی فیصلے کرے گی. ہماری حکومت جو ایک آئینی ذمہ داری ہے آرمی چیف کی اپوائنٹ کرنے کی، ایک ہمارے آرمی چیف کا ایک ٹینیور مکمل ہو رہا ہے، اور جو آرمی چیف کا اپوائنٹمنٹ کا معاملہ ہے وہ آئینی تقاضے دیکھ کے، ٹائم لائنز دیکھ کے وہ اپوائنٹمنٹ کا جو سلسلہ ہے وہ حکومت ایک پروسیجر جو تعین ہوا ہوا ہے اس حساب سے وہ کرے گی. اس میں عمران خان صاحب کی لانگ مارچ یا ان کا کہنا یا ان کی چاہ یا کیا وہ چاہتے ہیں کیا نہیں چاہتے، وہ کہیں فیکٹر نہیں کرتی. اور ان کو درد بھی اسی چیز کی ہے. تو یہ جس طرح آپ نے کہا کہ ہمارے پارٹی قائد نواز شریف صاحب کے جو ٹویٹ ہے اس میں بھی انہوں نے اسی چیز کا ذکر کیا ہے. تو ان کو اصل میں عمران خان صاحب کو درد اس بات کی، مگر حکومت یہ جو اپنی آئینی ذمہ داری ہے وہ پراپر طریقے سے ایک جو آئینی طریقہ رولز آف بزنس کے اندر جو طریقہ ہے اس کو فالو کر کے وہ اپنی ذمہ داری پورے کرے گی، اور جس ٹائم پہ کرنے کی ضرورت ہے اس چیز کو انشور کرے گی کہ اسموتھ طریقے سے وہ پورا پروسیس ہو جائے. اچھا، کوئی شنید یہ بھی ہے کہ پنجاب میں عدم اعتماد کی تحریک لائی جا رہی ہے، کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کے مذاکرات وغیرہ ہوئے ہیں؟ اس بارے میں کچھ بتائیے.
دیکھیے آپ جانتے ہیں کہ پنجاب حکومت تبھی پی ایم ایل این اور یہ کولیشن پارٹنرز نے بنائی تھی، اور اس کے بعد جن عدالتی فیصلوں کے نتیجے میں حکومت پی ایم ایل این کی یا کولیشن پارٹنرز کی ختم ہوئی ہے، اس کے متعلق جو ہمارے تحفظات ہیں وہ آپ جانتے ہیں، اس کے اندر کہ 2 ججمنٹس آئیں اور اس کے اندر ہماری رائے میں تضاد تھا۔ بہرحال وہ یہ، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پنجاب کی عوام کا نقصان ہے جتنی دیر پی ٹی آئی کی حکومت یا پی ٹی آئی کی کولیشن یہ جو انہوں نے بنائی ہوئی ہے، جو یہ حکومت چلا رہے ہیں، پچھلے 4 سال بھی جو انہوں نے نقصان کیا ہے، اسی نقصان کا تسلسل ہے۔ اور حکومت اور یہ جو کولیشن پارٹنرز ہیں پی ایم ایل این اور ہمارے جو اتحادی ہیں، وہ یقیناً جو بھی آئینی آپشنز ہمارے پاس اویلیبل ہوں گے اس کا جائزہ لیتی رہتی ہے، لیتے رہیں گے، اور اس کا عمران خان صاحب کی لانگ مارچ روکنے یا اگین میں آپ سے کہوں گا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ صرف انشور کرنے کے لیے کہ جو ایک لیجیٹمیٹ حکومت پنجاب میں بند ہونی چاہیے وہ اس کو کس طریقے سے لایا جا سکتا ہے، اور جو بھی ہمارے پاس آئینی آپشنز ہیں اس کو ایکسرسائز کس طرح کیا جا سکتا ہے۔ تو یقیناً وہ پی ایم ایل این کا اور ہمارے اتحادیوں کا حق بھی ہے، اور وہ آپشن ہم خود موقع دیکھ کے، ساری فیکٹس دیکھ کے، سچویشن دیکھ کے اسی مطابق فیصلے کریں گے۔ جی انشاءاللہ۔ بلال اظہر کیانی صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین آج کے پروگرام پر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔